میرے نبی کا فرمان ہے میرے بیٹے انس تمہیں سب سے بڑی سنت بتاؤں میری بڑی سنتوں میں بہت بڑی سنت میری عظیم و شان سنت ہے میرے بیٹے کہ اپنے دل میں کبھی کسی کے لیے نفرت نہ پیدا کرنا کھوٹ نہ پیدا کرنا کسی کے لیے اے نہیں آکھیا مسلمان واسطے یا میری امت واسطے یا اپنے پیو واسطے یا اپنے ابے واسطے یا اپنے بھائیوں واسطے نہیں ولیس فی قلبک غش لاحد دنیا کے کسی انسان کے بارے میں دل میں کھوٹ